الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم علم الإنسان ما لم يعلم برادران ملت اسلامیہ پھول جیسے بچوں محمدی مسجد اہل حدیث نبی کریم دہلی کی جانب سے آج یہ دوسرا عظیم الشان اجلاس عام بنام اصلاح معاشرہ اس عظیم محفل کی صدارت کے لیے ہم نے جس شخصیت کا انتخاب کیا ہے وہ شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے، ہم سب کی جانی اور مانی معروف و مشہور فخر جماعت فضیلت الشیخ حافظ شکیل احمد صاحب نے رکھی۔ اللہ رب العالمین کا یہ فضل اور انعام ہے کہ اس نے آج بتاریخ 19 اکتوبر کو ہم سب کو یہاں مل بیٹھنے کا عظیم موقع عنایت فرمایا، جہاں کچھ باتیں دین کی سننے اور سنانے کا عظیم موقع دیا۔ آپ لوگ بھی قابل مبارکباد ہیں، اپنی تمام تر مصروفیات مشغولیات کو چھوڑ کر ہماری دعوت پہ آپ نے لبیک کہا، یہاں تشریف لائے، خوش آمدید، اہلن و سہلن، مرحبا۔ اب بغیر کسی تاخیر کے میں اس پروگرام کو شروع کرنے جا رہا ہوں، اور میں اس کی شروعات میں قاری مظہر الاسلام صاحب امام مسجد محتفظ فاتح حبش کا دہلی سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک سے اس بزم سعید کا آغاز فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر، ثم ارجع البصر كرتين إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها للشياطين، وأعتدنا لهم
وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير جزاك الله خير ابھی ہمارے سامنے قاری مدحت السلام صاحب تلاوت کلام اللہ پیش فرما رہے تھے اب میں ان کے بعد حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کے لیے محمد حسان سے گزارش کروں گا کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور حمد باری تعالیٰ پیش کریں تیری سنا ہو ہم سے طاقت کہاں ہماری
در पे खड़े हैं तेरे फरियाद सुन हमारी हम हैं तेरे सवाली हम हैं तेरे भिखारी हम हैं तेरे सवाली हम हैं तेरे भिखारी आला है नाम तेरे वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह माशाअल्लाह ये थे अज़ीज़म मोहम्मद हसन मुतअल्लिम जामिया सैयद नज़ीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह जो अभी आपके सामने हमद बारी ताला पेश कर रहे थे। अब मैं इनके बाद नाते नबी पेश करने के लिए इसी इदारे के एक दूसरे तालिब इल्म मोहम्मद मुज़म्मिल से गुजारिश करूँगा आप तशरीफ़ लाएँ और नाते चंद अशआर नात पाक के मैं हाजिर करता हूँ समाज फरमाए क्या खूब है ये शान विसालत रसूल की रिसालत रसूल की क्या खूब है ये शान रिसालत रसूल की रिसालत रसूल की क्या खूब है ये शान क्या खूब है ये शान रिसालत रसूल की रिसालत रसूल की दुश्मन पे भी है चश्मे इनायत रसूल की इनायत रसूल की दुश्मन पे भी है चश्मे इनायत रसूल की इनायत रसूल की अपना गोया के गैर वो उससे गर्ज नहीं उससे गर्ज नहीं अपना गोया के गैर वो अपना गोया के गैर वो उससे गर्ज नहीं उससे गर्ज नहीं सबके लिए ग्याम सखावत रसूल की सखावत रसूल की सबके लिए ग्याम सखावत रसूल की सखावत रसूल की और चंद शाह और दूसरी नाट की मैं हाजिर करता हूँ समय पर मैं सारे आलम को नींद आ गई उनका दीवान बेदार गए अब जरा फैसला कीजिए कौन जन्नत का हकदार है अब जरा फैसला कीजिए कौन जन्नत का हकदार है सारे आलम को नींद आ गई उनका दीवान बेदार है उनका दीवान बेदार है अब जरा फैसला कीजिए कौन जन्नत का हकदार है अब जरा फैसला कीजिए कौन जन्नत
دولت کا حقدار ہے اور صرف مسلک ہی سب کچھ نہیں اپنے اعمال بھی دیکھیے صرف مسلک ہی سب کچھ نہیں اپنے اعمال بھی دیکھیے اپنے اعمال بھی دیکھیے وہ بھی جائے گا جنت میں وہ مصطفیٰ کا طلبگار ہے وہ بھی جائے گا جنت میں وہ مصطفیٰ کا طلبگار ہے سارے عالم کو نیند آ گئی ان کا دیوانہ بیدار ہے اب ذرا فیصلہ کیجئے کون جنت کا حقدار ہے اب ذرا فیصلہ کیجئے کون جنت کا حقدار ہے السلام علیکم جزاک اللہ خیر یہ تھے عزیز محمد مزمل جو نعت نبی سے ہمارے دلوں کو منور اور مجلہ فرما رہے تھے تلاوت کلام اللہ اور حمد و نعت کے بعد اب آئیے ہم اپنے اصل مقصد کی طرف گامزن ہوتے ہیں اور آج کی مجلس کے سب سے پہلے خطیب فضیلت الشیخ حضرت مولانا حمید حسن سلفی مبارک پورے حفظہ اللہ بڑے ہی ادب و احترام سے میں شیخ محترم سے گزارش کروں گا آپ تشریف لائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین وبہ نستعین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض تمام قسم کی تعریف و توصیف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو یک و تنہا اس پوری کائنات کا خالق و مالک اور بلا شبہ ہم سب کا رب ہے اور پھر بے شمار درود و سلام ہو ہم سب کے آخری نبی ساقی کوثر شافع محشر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدر محترم
علماء اکرام اور معزز سامعین، پردہ نشین ہماری مائیں اور بہنیں، نوجوانان ملت، یقیناً یہ بڑی خوشی کا موقع ہے اور اللہ رب العالمین کی یہ توفیق ہے کہ ہم اور آپ کچھ دیر دینی تعلیم کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ اہم اور مفید باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے، اکٹھا ہوئے۔ حضرات گرامی، آج کے اس پروگرام کا موضوع ہے جو ہم نے منتخب کیا، رزق میں برکت کے اسباب یا خزانے کی کنجیاں۔ محترم حضرات، ہم میں سے ہر شخص تقریباً یہ بات کہتا ہے، یا ہر شخص کے دل کی اور اس کے زبان کی یہ آواز ہوتی ہے کہ ہم رزق کی تنگیوں میں مبتلا ہیں، ہمارے لیے رزق کے راستے بڑے تنگ نظر آتے ہیں، یا کچھ رزق تو ہے لیکن ہمیں اس میں بڑی برکت نہیں نظر آتی ہے، یا ہمیں جو کچھ بھی رزق اللہ کی طرف سے مل رہا ہے اس میں مزید اضافے کی کیا شکل ہو سکتی ہے، اس کو اور بڑھاوا دینے کی اور اس کو اضافہ کرنے کی کوشش کیا ہو سکتی ہے۔ ہمیں سے ہر شخص تقریباً یہ سوچتا ہے، ایک دوسرے سے شیئر کرتا ہے، علماء کرام سے اس کے تعلق سے پوچھتا ہے۔ میرے بھائیو، آئیے آج کچھ ایسی اہم اور مفید باتیں جس کو اللہ اور اس کے رسول نے ہمارے لیے رزق میں برکت کے اسباب بتائے ہیں، جس کو اللہ کے خزانے کی کنجیاں بتائی گئی ہیں، جن کو انسان اختیار کر لے، جس کو انسان اپنی زندگی میں نافذ کر لے، کچھ ایسے اعمال جس پر انسان عمل پیرا ہو جائے تو اس کے رزق میں یقیناً بڑی برکت ہوگی، بڑی کشادگی ہوگی، بہت ہی اضافہ ہوگا۔ اور یہ بات بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ رزق میں برکت کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے لیے جو سورس آف انکم ہے، جو آپ کی ذرائع آمدنی ہے، وہ خوب زیادہ نظر آئے، آپ کروڑ پتی ہو جائیں، بڑی بڑی جائیداد کے پراپرٹی کے مالک بن جائیں، صرف یہ چیز رزق میں برکت نہیں ہے۔ رزق میں برکت یہ بھی ہے، اور یاد رکھو رزق میں کشادگی کی ایک چیز یہ بھی ہے کہ آپ کے لیے بہت سی فضول خرچیاں ہوتی ہیں، بہت ساری ایسی تکالیف اور پریشانیاں ہوتی ہیں کہ جس میں آپ کے لیے لمبے خرچ کی ضرورت پڑتی ہے۔ زندگی میں بہت سے ایسے اتار اور چڑھاؤ آتے ہیں، ایسے نشیب و فراز آتے ہیں، زندگی میں ایسے موڑ سے آپ کا گزر ہوتا ہے کہ جن پر آپ کے لیے بڑی لمبی رقم کا مطالبہ کیا جاتا ہے، ایک لمبی رقم لگانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اللہ آپ کو ان چیزوں سے محفوظ کر لے، یہ بھی رزق میں ایک برکت ہے۔ اللہ نے آپ کے بچے کو اتنا ذہین بنایا، اللہ نے آپ کے بچے کو اتنا زیادہ عقل مند اور دانش مند بنایا، بڑے بڑے اسکولوں میں جہاں بڑی لمبی لمبی فیسیں ہوتی ہیں وہاں پر آپ داخلہ لیں اور آپ کے بچے کو جس قدر تعلیم ملے، آپ کے بچے کے لیے ترقی کے لیے جو راہیں ہموار ہوں بڑے بڑے اسکولوں سے اور بڑی بڑی فیسیں سے، وہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسے اسباب مہیا کر دے۔ عام طور پر جو گلی کوچوں میں اسکول ہوتے ہیں، جو محلے اور پڑوس میں چھوٹے چھوٹے اسکول کھلے ہوتے ہیں، ان اسکولوں میں آپ اپنے بچے کا داخلہ لیں اور اس طریقے پر بچہ اپنی ذہانت سے، اپنی عقل مندی سے، اپنی محنت اور کوشش سے کامیابی کے راستے اپنے سامنے دیکھتا ہے۔ جن بڑے بڑے کورسز کے لیے آپ اپنے بچے کو ٹیوشن لگاتے ہیں، کوچنگ کے لیے ایک بچہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا ہے، نارمل سی اسکول کی پڑھائی کے ذریعے سے اس بچے کا تعلیم کا جو سلسلہ ہے وہ پورا ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیوں،
یہ جو آپ کے بہت سارے خرچ تھے اپنی بچی کی تعلیم کے سلسلے میں، یہ ساری کی ساری چیزیں بچ گئیں، یہ بھی رزق میں ایک برکت کا، برکت کی ایک شکل ہے۔ آئیے وہ کون سی چند اہم چیزیں ہیں جس کو اللہ اور اس کے رسول نے ہمارے لیے بتایا کہ اگر ہم ان چیزوں کو اختیار کر لیتے ہیں، وہ چند ایسے اعمال جس پر ہم عمل پیرا ہو جاتے ہیں، بلا شبہ ہمارے لیے رزق میں کشادگی ہوگی، رزق میں اضافہ ہوگا، ہمارے رزق کے اندر بڑھوتری ہوگی۔ سب سے پہلی چیز، ہم اپنے ایمان کو مضبوط بنائیں، تقویٰ اور پرہیزگاری اختیار کریں کہ جس قدر ہم اپنے آپ کو سماج اور معاشرے میں لوگوں کے سامنے اچھے انداز سے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے بے شمار برائیوں سے، بے شمار بدعمالیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، اس وقت جب آپ تنہائی میں ہوں، اس وقت جب آپ اور آپ کے رب کے سوا کوئی تیسرا آپ کے اعمال سے باخبر نہیں ہوتا، ایسی تنہائی میں، ایسے اکیلے پن میں آپ تمام تر برائیوں سے بچ جائیں، ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے یہ سب کچھ ہو، ڈر اور خوف صرف اللہ کے لیے ہو، اس چیز کا اللہ رب العالمین مطالبہ کرتا ہے۔ یہ ایمان، یہ عمل صالح اور یہ تقویٰ اور پرہیزگاری جن لوگوں کے اندر آئی، جن لوگوں نے اس کو اختیار کیا، اس پر جمے رہے، اس پر ڈٹے رہے، صبر اور استقامت کے ساتھ اس کو اپنے دامن کے ساتھ لگائے رکھا ہے، ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے انعامات ملے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کے اندر ارشاد فرمایا ہے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ گاؤں والوں نے، بستی والوں نے اگر ایمان اختیار کیا ہوتا، تقوی اور پرہیزگاری اختیار کی ہوتی، اللہ اور اس کے، اللہ کا ڈر اور خوف اختیار کیا ہوتا، ان کے لیے ہم آسمان اور زمین کی برکتیں کھول دیتے، ان کے لیے اللہ رب العالمین آسمان اور زمین کی برکتیں عطا کر دیتا، یہ اللہ نے وعدہ کیا۔ میرے بھائیوں اور دوستو، اللہ نے سورۃ تحریم کے اندر کچھ اس طریقے سے ارشاد فرمایا ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ۔ کہ جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، اپنے دل میں محض اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کر لے، دنیا والوں کی پرواہ نہیں کرتا، کتاب و سنت کو اپنے دامن سے چھوڑتا نہیں، کتاب و سنت کو پکڑے رہتا ہے، قدم قدم پر ایمان اور عمل صالح کا تجزیہ کرتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ میرا یہ عمل کہیں اللہ کے لیے ناراضگی کا سبب تو نہیں ہے، وہ دیکھتا ہے کہ کہیں اس عمل سے اللہ رب العالمین کی نافرمانی تو نہیں ہو رہی ہے، رسول کی اطاعت، رسول کے احکامات سے کہیں انحراف اور اطاعت اور بندگی کو اختیار کرتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھاتا ہے، زندگی کے نشیب و فراز کو طے کرتا ہے، اتار اور چڑھاؤ کو پار کرتا رہتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، کہ جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کر لے، اس کے لیے اللہ پریشانیوں سے نکلنے کے راستے پیدا کر دیتا ہے۔ انسان بڑی بڑی تکلیفوں میں مبتلا ہو، بڑی بڑی آلام و مصائب کے اندر ہو، بڑی بڑی پریشانیوں سے دوچار ہو رہا ہو، اس کے لیے صبر و تحمل سے بڑھ کر کے ایسی پریشانیاں آ رہی ہیں جس کے اوپر اس کا کنٹرول نہیں ہو پاتا، ایسے موقع پر، ایسے مواقع پر اللہ رب العالمین اس کے لیے اپنی طرف سے مدد بھیجتا ہے اور فرماتا ہے، اے بندے، تو نے جو تقوی اختیار کیا تھا، تو نے جو میری اطاعت اور فرما برداری کی تھی، تو نے جو میرے نبی کے حکم کے مطابق تم نے اپنی زندگی گزاری ہے، یاد رکھو، یجعل لہ مخرجا، یہ اسی کی بدولت
تمہارے لیے پریشانیوں سے نکلنے کے راستے پیدا کیے جا رہے ہیں. اور اتنا ہی نہیں, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, اللہ تمہیں ایسی جگہوں سے رزق عطا کرے گا جس کا تم گمان بھی نہیں کر سکتے. تمہیں یہ محسوس ہو رہا ہوگا کہ ان علاقوں میں جہاں آبادیاں نہیں ہوتی ہیں, جہاں پر خرید و فروخت کے کام نہیں ہو رہے ہوتے ہیں, جہاں پر تجارتی نقطۂ نظر سے جانا لوگوں کے لیے بڑا عجیب و غریب لگتا ہے, ایسی جگہوں سے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے رزق کے مواقع دیتا ہے, رزق میں کشادگی عطا کرتا ہے جس کا تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. میرے بھائیوں اور دوستو, لیکن یہ کن لوگوں کے لیے ہے؟ اللہ نے آیت کریمہ کے اندر واضح کر دیا, یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے اندر, اطاعت اور فرما برداری میں اپنے شب و روز طے کرتے ہیں, اپنی زندگی گزارتے ہیں, اپنے اس دنیا کی زندگی کو اللہ کے احکامات کے مطابق گزارتے رہتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے یہ خوشخبریاں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ رزق میں کشادگی کی ایک دوسری اہم پوائنٹ یا ایک دوسری اہم چیز یہ ہوتی ہے, ہم اللہ رب العالمین پر توکل کریں, ہم اسی کے اوپر بھروسہ رکھیں, اسی کے اوپر اعتماد رکھیں. کہ جن لوگوں نے اللہ کے اوپر توکل کو چھوڑا, جن لوگوں نے اللہ کے اوپر بھروسے کو نکار دیا, ایسے لوگوں کی جائیدادیں تباہ و برباد ہو گئیں. انہیں رزق تو ملا تھا لیکن توکل اللہ پر نہیں تھا, توکل اللہ کی ذات پر نہیں تھا. میرے بھائیوں, ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے تباہ و برباد کر دیا. قارون کے خزانے کا کیا ہوا ہے؟ اللہ نے فرمایا, قال انما اوتیتہ علی علم عندی. قارون کہتا تھا کہ یہ جو کچھ بھی مجھے ملا ہوا ہے یا جو تم میرے مال و جائیداد دیکھ رہے ہو, یہ تو میری اپنی محنت اور کوشش کا نتیجہ ہے, یہ میرے علم کا ثمرہ ہے کہ میں نے اپنی عقل مندی سے, اپنی دانش مندی سے اور اپنی حکمت و دانائی سے اور اپنی علم کی بدولت یہ سب کچھ کمایا ہوں یا یہ سب کچھ حاصل کیا ہوں. اور جب اس نے اس طریقے کا تصور رکھا اور ان تصورات کو اس نے اپنی زبان پر لوگوں کے سامنے ظاہر کیا ہے, الفاظ میں لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے, تو اللہ رب العالمین نے وہ خزانہ جس کو کچھ لوگ مل کر کے, ایک جماعت مل کر کے اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھا کر کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا کرتے تھے. آپ تصور کیجئے کہ اس کے خزانے کی کشادگی کیا تھی, اور اللہ رب العالمین نے اس کے خزانے کے ساتھ اس کو بھی اس روئے زمین کے اندر دھسا دیا. میرے بھائیوں اور دوستو, توکل وہ چیز ہوتی ہے کہ اگر انسان اس کو چھوڑ دے, انسان اس کو ترک کر دے, تو یاد رکھیے اس کے لیے رزق میں صرف کشادگی ہی نہیں, صرف اس کے لیے رزق کے اندر کشادگی کی ممانعت نہیں ہوتی, بلکہ اس سے بڑھ کر کے یہ کہ جو کچھ اس کے پاس ہوتا ہے, جو کچھ اللہ کی نعمتیں ہوتی ہیں, وہ بھی تباہ و برباد ہو جاتی ہیں. اور جب اللہ کی طرف سے تباہی اور بربادی کا پروانہ آتا ہے, کوئی شخص اس کو روک نہیں پاتا, اپنی ساری عقل مندی اور دانش مندی لوگ لگا دیتے ہیں, لیکن اپنی معیشت کی تباہی اور بربادی پر کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ان کے پاس ذریعہ نہیں ہوتا. یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے انعام ہوتا ہے, یہ احسان ہوتا ہے کہ اس کے رزق میں, کہ لوگوں کے رزق میں کشادگی کر دی جائے, رزق کی تنگیوں کو ختم کر دیا جائے, لوگوں کے لیے رزق میں اضافہ کر دیا جائے. یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہوتا ہے جو اللہ پر توکل کرتے ہیں, اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. اور کیوں نہ اللہ پر توکل کریں, کیوں نہ اللہ پر بھروسہ کریں, جبکہ اللہ اپنے تعلق سے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے, اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم. اللہ ہی تو ہے جس نے تمہاری تخلیق کی ہے, اللہ ہی ہے جو تم کو پیدا کیا ہے اور پھر اسی نے تمہیں رزق دیا ہے. میرے بھائیوں, جو ہماری تخلیق, جو ہمارا خالق ہے, جو پوری کائنات کا رب ہے, جو پوری کائنات کا چلانے والا ہے, پوری کائنات کا کو جس نے وجود بخشا ہے, وہی ذات ہے جو ہمیں رزق عطا کرتی ہے. آج ہم اور آپ
اگر اپنی رزق کی تنگیوں میں مبتلا ہیں تو میرے بھائیوں اپنے توکل کو اپنے رب پر چھوڑو، اپنے اللہ رب العالمین کے اوپر بھروسہ کرو کہ وہی رزق عطا کرنے والا ہے۔ اپنے علم پر تکبر نہ کرو، اپنی دانائی اور دانش مندی پر تکبر نہ کرو، لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ہم توکل کو صرف ساتھ میں رکھیں اور اس کے بعد اپنی محنت اور کوشش کو ترک کر دیں۔ نہیں، توکل کے ساتھ ساتھ آپ کی محنت، آپ کی کوشش بھی ہونی ضروری اور لازمی ہے۔ آپ یہ سمجھیں کہ اپنے گھر میں بیٹھ کر آپ خود بیٹھے ہوں، رزق آپ کے پاس آ جائے، کھانا آپ کے ہاتھ میں آ جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ توکل کے ساتھ ساتھ اپنی محنت اور اپنی کوشش کو جاری رکھو اور پھر اللہ رب العالمین آپ کی کوششوں کو، آپ کی محنتوں کو ثمراور کرنے والا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، ترمذی شریف کی ایک روایت ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو انکم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا۔ لوگو یاد رکھو کہ اگر تم نے اللہ کے اوپر بھروسہ ایسے رکھا جیسا اس کے اوپر بھروسے کا حق ہے، تم نے اللہ کے اوپر بھروسہ رکھا اور بھروسہ بھی اس انداز سے کہ جیسا اس کے اوپر بھروسہ رکھنے کا حق ہے، تو یاد رکھو وہ ذات وہ ہے کہ تمہیں بھی رزق ایسے ہی عطا کرے گی کہ جیسے اپنی اور دیگر مخلوقات پرندوں کو رزق عطا کرتا ہے۔ پرندوں کو رزق یوں عطا کرتا ہے اللہ، تغدو خماسا وتروح بطانا، صبح صبح وہ پرندے نکلتے ہیں خالی پیٹ ہوتے ہیں، شام جب وہ واپس آتے ہیں تو بھر کر کے ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں، وہ چین و سکون کی نیند لے رہے ہوتے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کو یہ بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، ہم امت محمدیہ کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ تم بھی اللہ کے اوپر توکل ایسے رکھو کہ جیسے اس کے اوپر توکل رکھنے کا حق ہے۔ گویا کہ توکل انسان کے لیے اس کے رزق میں کشادگی کا باعث ہے۔ ایک تیسری چیز یاد رکھیے کہ ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ رزق میں کشادگی ہو جائے، اپنے رزق کے اضافے کے لیے دعائیں کیجئے۔ رات کی تاریکیوں میں اللہ رب العالمین کے حضور روئیے، گڑگڑائیے، اپنے گناہوں پر ندامت اور شرمندگی کیجئے اور پھر اللہ رب العالمین سے مانگیے۔ علامہ اقبال نے کہا، اللہ رب العالمین کی طرف یہ شعر ایک مصرع ہے، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں ہے۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین سے مانگو تو صحیح، اس کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر اس سے طلب تو کرو۔ اللہ رب العالمین جو پوری کائنات کا چلانے والا ہے، کیا وہ تمہیں عطا نہیں کرے گا؟ ارے اس کے خزانے کا تو یہ عالم ہے، اس کے خزانے کی تو یہ کیفیت ہے کہ اگر تم کسی سمندر کے اندر کوئی سوئی داخل کرو اور پھر اس کے بعد اس کو واپس نکالو، اس خزانے سے، اس سمندر سے کتنا پانی کم ہوا ہے، سوئی میں کتنا پانی لگا ہوا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں واقع ہوتی ہے۔ حضرات گرامی، آج ہم اور آپ اپنے آپ کو دعا سے کتنی دور کر رکھے ہیں۔ آج افسوس اس بات پر ہوتا ہے، ذرا ذرا سا جو وقت ہمیں ملتا ہے تو ہم فوری طور پر اپنے آپ کو موبائل کے ساتھ بزی کر لیتے ہیں، فضول کاموں میں اپنے آپ کو مصروف کر لیتے ہیں۔ ہمیں دعا کرنے کی توفیق نہیں ہو پاتی۔ ہم دعا کرنے کے تعلق سے اس قدر بے رغبت ہو گئے ہیں، اس قدر بے پرواہ ہو گئے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ دعا جسے ہم معمولی سمجھتے ہیں، انبیاء اکرام علیہ السلام معصوم علی الخطا تھے، جن کے لیے صرف ایک تصور پر، صرف ان کی فکر اور سوچ پر اللہ انہیں سب کچھ نواز دیتا، لیکن ان انبیاء اکرام علیہ السلام نے بھی دعائیں کی ہیں، اللہ کے حضور رو رو کر گڑ گڑا کر کے اللہ سے مانگا ہے۔ اس وقت جبکہ میں نے مکہ کی سنسان وادیوں میں حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام، ایک دودھ پیتا بچہ، شیرخوار بچہ، جب حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل کو بالکل بے آب ہو گیا چٹیل میدان کے اندر، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اس جگہ پر چھوڑ کر کے آتے ہیں، کچھ دور جاتے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے دعائیں کی ہیں اپنے آل اولاد کے لیے اور اس جگہ کے لیے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع
غير ذي زرع عند بيتك ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة میں بے شک اپنی آل اولاد کو اپنی نسل کو ایک ایسی جگہ چھوڑ کر کے جا رہا ہوں اے اللہ جہاں کوئی پودا نہیں ہے جہاں کوئی ہریالی نہیں ہے پینے کے محتاجگی دے صرف اپنی محتاجگی دے اے اللہ بندوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنا اے اللہ صرف تو اپنا محتاج بنا میرے بھائیو اس دعا کا بھی آپ بکثرت ورد کیجئے کہ اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا اسی طریقے پر دعا رب زدنی علما نافعا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء کہ اے اللہ تو مجھے نفع بخش علم عطا فرما ایسا رزق عطا فرما جو حلال ہو جو کشادہ ہو تنگی والا نہ ہو اور اے اللہ وشفاء من كل داء اے اللہ ہر بیماریوں سے ہر قسم کے امراض سے اللہ تو ہمیں محفوظ رکھ اس طریقے سے میرے بھائیوں دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے اور پھر آپ دیکھیے کہ جب آپ اللہ کے حضور دعائیں کریں گے انشاءاللہ یہ اس کا وعدہ ہے اس کا وعدہ بھی یاد رکھنا اس کے وعدے کو بھی یاد رکھتے ہوئے چلیے اللہ نے فرمایا ادعونی استجب لکم تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں آج ہم اور آپ اللہ کو چھوڑ کر کتنے لوگوں سے منت اور سماجت کرتے ہیں ہم کس کس کے سامنے اپنے آپ کو جھکا ڈھالتے ہیں میرے بھائیو وہ ذات جو عطا کرنے والی ہے وہ تم سے کہہ رہا ہے ادعونی مجھے پکارو استجب لکم میں تمہاری پکار سننے والا ہوں جب اللہ ہماری پکار کو سننے والا ہے ہماری پکار پر لبیک کہنے والا ہے ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت سے نوازنے والا ہے پھر ہم اور آپ اس ذات کو چھوڑ کر کہاں در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں میرے بھائیو اس کو چھوڑ کر کہاں ہم کسی اور جگہ بھٹک رہے ہیں یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم لوگوں بتاؤ کون سی چیز ہے جو تمہارے ہی رب سے تم کو دور کیے جا رہی ہے کون سی چیز ہے جو تمہارے رب کے تعلق سے تمہیں دھوکے میں وقت ہمیں اللہ کا شکر گزار بندہ بن کر کے رہنا چاہیے گھمنڈ اور تکبر سے بچ کر لوگوں کو دکھاوے سے بچ کر لوگ ریاکاری اور دکھاوے سے اپنے آپ کو محفوظ کرتے ہوئے ہم اپنے رب کے شکر گزار بندے بن کر کے رہیں اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ کہ اگر تم اللہ کے شکر گزار بندے بن کر کے رہو گے تو اللہ نے فرمایا لَأَزِيدَنَّكُمْ تو میں اور زیادہ اضافہ کرتا رہوں گا اور زیادہ تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو نچھاور کرتا رہوں گا افسوس ہے کہ نعمتوں کے پا لینے کے بعد لوگ اپنے ماضی کو اپنے گزرے ہوئے اوقات کو بھول جاتے ہیں اور کیا کیا اپنے لیے پسند کرتے ہیں اور بہت سی بے راہ روی اختیار کر لیتے ہیں اسی طریقے سے ایک پانچویں پوائنٹ یہ تھی کہ ہم اور آپ صلہ رحمی میں بہت پیچھے ہوتے ہیں اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے میں ان کی خدمت کرنے میں بہت کوتاہی کرتے ہیں میرے بھائیو یہ اس قدر آپ کے لیے پریشانی کا باعث ہے کہ نہ یہ کہ صرف آپ کی آخرت کے لیے بگاڑ کا سبب ہے دنیا میں رزق کی تنگیاں بھی آپ کی ان بدعمالیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں بخاری شریف کی روایت ہے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی راوی ہیں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من احب ان یبسط له فی رزقہ وینسع فی اثرہ فلیصل رحمہ تم میں سے جو شخص یہ چاہتا ہے اس کے رزق میں خوب اضافہ کر دیا جائے اس کے عمر میں برکت کر دی جائے فلیصل رحمہ وہ اپنے رشتہ داری کو جوڑے توڑے نہیں وہ اپنے رشتے کو اچھے سے اچھا اور بہتر بنانے کی کوشش کرے اس میں بگاڑ نہ پیدا کرے اور میرے بھائیو اس چیز کو اللہ نے سورہ محمد کے اندر ارشاد فرمایا ہے
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. قریب ہے کہ جب تم کو اللہ تعالیٰ تولیت سے نواز دے, آپ عہدہ و منصب والے ہو جائیں, آپ صاحب ثروت ہو جائیں, پھر اس وقت تم زمین میں فساد برپا کرتے پھرو گے. اور فساد برپا کرنے میں ساری چیزیں آ گئیں, پھر بھی اللہ نے تخصیص کی, فرمایا وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ, تم اپنے رشتہ داریاں بھی توڑنے لگو گے, تم اس حد تک آ جاؤ گے. میرے بھائیو, مسند احمد کی روایت, آپ نے فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہے من سر رہو اَن يُزَادَ لَهُ فِي عُمْرِهِ, کہ جس کی عمر میں اضافہ کر دیا جائے, اس کے رزق میں بڑھوتری کر دی جائے, تو پھر فَلْيَبَرَّ وَالِدَيْهِ, وہ اپنے والدین کی خدمت کرے, ان کے ساتھ حسن سلوک کرے, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے. چھٹی اور آخری چیز یہ ہے کہ ہم اور آپ توبہ و استغفار سے بہت دور ہو چکے ہیں, اپنے وقت کو تادیر ضائع اور برباد کرتے رہتے ہیں, گیم کھیلتے ہوئے, فیس بک پر ہو کر کے, کبھی واٹس اپ چیٹنگ کرتے ہوئے, اور بھی مختلف ایسے اوقات کہ ہمارے ہم اس کو ضائع کرتے رہتے ہیں. لیکن افسوس کہ ہم توبہ و استغفار کی طرف اپنی توجہ نہیں دیتے, کہ جانے انجانے میں کچھ ایسی غلطیاں اور خطائیں ہوئی ہوں کہ اللہ اس کی بخشش کر دے, کہ اللہ اس کو معاف کر دے. یہ ہمارا تصور ہونا چاہیے, اور ان چیزوں کو سامنے رکھ کے ہم توبہ و استغفار کریں. اور یہ توبہ و استغفار کرنا آپ کے لیے رزق میں بڑھوتری کا سبب ہوگا. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے خطاب کیا, سورہ نوح کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. میں نے کہا اے اللہ, کہ اپنی قوم سے یہ کہا کہ تم لوگ اپنے رب سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرو, وہ تو بڑا بخشنے والا ہے, وہ تمہاری خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے. اور حضرت نوح علیہ السلام نے یہ بھی کہا, يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. کہ تم اپنے گناہوں کی معافی طلب کرو گے, اس کے نتیجے میں کہ اللہ تمہاری بخشش بھی کرے گا, اور مزید تمہیں اللہ تمہارے لیے بارش کا نزول کرے گا, اور مختلف مال و جائیداد سے اللہ نوازے گا. میرے بھائیو, انہی چند باتوں کے ساتھ, چونکہ وقت بھی نماز کا ہوا جا رہا ہے, اس لیے یہیں پر ختم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں, الہ العالمین تو ہم سب کا یہاں پر آنا, بیٹھنا, سننا قبول فرما لے. اللہ ہمارے لیے نیکیوں میں اضافہ فرما دے. اللہ جو ہم میں پریشان حال ہوں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے, ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اذان ہو گئی ہے, آپ لوگ نماز پڑھ کے فوراً تشریف لے آئیں, ابھی خاص اور اہم خطاب ہونے باقی ہیں.